अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग एक्शन टीवी पाकिस्तान। मैं हूँ जाहिद शाह। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुलाली की चेयरपर्सन आयशा वजीर गुलाली साहिबा, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि आपने जब कप्तान से राह जो है जुदा कर लिया, आपने अलग इनिंग का आगाज़ किया, लेकिन इलेक्शन के पिच पर आपको ख़ास कामयाबी नहीं मिली। इसकी वजह आपकी ये जो फैसला था, इस पर भी लोग इतराज़ करते हैं, या ये था या अंपायर्स की वजह से आपने ये मैच हारी? देखिए, पैसे का एक बहुत बड़ा अमल दखल है पाकिस्तानी सियासत में, और ये जो जिस तरीके से पीटीआई ने 5 साल हुकूमत की, खैबर पख्तूनख्वा पर बीआरटी उसकी एक मिसाल है। तो उसकी बुनियाद पर जिस तरीके से उन्होंने इलेक्शन जीता वो हमें अच्छी तरीके से पता है। ये कोई शफाफ तरीके से इलेक्शन नहीं था, क्योंकि 5 साल उनकी कारकर्दगी आप देखें तो बीआरटी का सारा पैसा तो इन्होंने इलेक्शन कैंपेन में लगा दिया। तो शायद मेरे पास पैसे नहीं थे, वसाइल नहीं थे, लेकिन मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के जो अवाम हैं वो मेरे साथ थे। पाकिस्तान के अवाम उस वक्त भी ये समझते थे कि उनकी कारकर्दगी खैबर पख्तूनख्वा में क्या थी। यही वजह था कि मेरा जलसा इनके जो मैं परवेज़ खटक के मुकाबले में खड़ी थी, उनके परवेज़ खटक के मुकाबले में मेरा जलसा बड़ा होता था, परवेज़ खटक की कुर्सियाँ जो थी वो खाली होती थी। तो बात यह कि और फिर उस वक्त खैर फिर भी कुछ पाकिस्तानियों को थोड़ा सा शक था कि पीटीआई फिर भी उनके लिए कुछ काम करेगी, तो वो शक अभी दूर हो गया। और अल्लाह ताला जो है वो इस तरीके से अपनी निशानियों को दिखाता है कि इस वक्त आप देखें कि किसान की कोई नहीं सुनी जाती, मजदूर की कोई नहीं सुनी जाती। हाँ, उनका हक खाने वाले जो हैं वो इस वक्त काबीना में सारे मौजूद हैं, और नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले सारे इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं। तो ये कोई नया निज़ाम नहीं है, ना ही ये रियासत मदीना है। तो ना तो नवाज शरीफ इस मुल्क के साथ मुखलिस था, ना पीपल्स पार्टी इस मुल्क के साथ मुखलिस थी, और ना ही मौजूदा हुकूमत, और ना ही यहाँ पर जो सूबाई हुकूमत। बिल्कुल, आपने जिस तरह मसाइल का जिक्र किया, होना नहीं चाहता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त सड़कों पर होते अवाम के लिए आवाज़ उठाते, क्या कहेंगे? एहतजाज आप नहीं करेंगे? मैं हमेशा से सड़कों पर मैंने महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज किया है। मैं जब MNA थी मैंने लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ एहतजाज किया, और उसमें मैंने अकेले एहतजाज किया। पीटीआई के दूसरे MNAs MPAs जो थे वो बाद में ये सोचने पर मजबूर हुए कि ये खातून है तो इन्होंने सारा क्रेडिट ले लिया। हालांकि क्रेडिट लेने की बात नहीं थी, उनके जहन में ये बात थी। उन्होंने वापडा हाउस के ऊपर जो है वो अटैक कर दिया। तो लोड शेडिंग के ऊपर मैंने एक पुरअमन एहतजाज किया था, उस वक्त भी जब मैं MNA थी आवाम के लिए। फिर 5 साल की उम्र से लेकर अब तक मैंने जो है जब मैं 5 साल की थी उस वक्त से लेकर मैं अब तक पाकिस्तान के अवाम के हक़ के लिए मैं बात कर रही हूँ, चाहे वो बच्चों के हकूक़ के हवाले से हो, चाहे वो ह्यूमन राइट्स के हवाले से हो, चाहे वो इस वक्त जो है वो पाकिस्तान के अवाम की महंगाई हो, बेरोज़गारी हो, तो मैं उसके ऊपर बात कर रही हूँ। और कारकुनान हम इंशाल्लाह हमारे मैदान में हैं, इंशाल्लाह हमारे अबाबील मैदान में हैं। मैं से हूँ, मैं यूथ की नुमाइंदा हूँ, और मैं उस यूथ की नुमाइंदा नहीं हूँ जो कि महलात में पली बड़ी हो। मैं उस यूथ की नुमाइंदा नहीं हूँ जो कि माँ और बाप के की गद्दियों पर बैठकर कहते हों कि मैं कि मुझे कि ये जमहूरियत है। पहले वो जमहूरियत का राग अलापते हैं और फिर गद्दी पर कब्जा कर लेते हैं। यानी कोई जमहूरियत इनकी अपनी पार्टियों में नहीं है। आप देख लें, पीपल्स पार्टी को देख लें, नून लीग को देख लें, ANP को देख लें, इनकी टॉप लीडरशिप को देखें। क्या ये इनकी सबसे ऊपर जो जमहूरियत लीडरशिप में जमहूरियत है, क्या ये जमहूरियत की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहे? इनके बेटे जो हैं वो, इनके बेटे और बेटियां इनके माँ बाप के सीटों पर कब्जा हो गए हैं। मेरठ की इन्होंने धज्जियाँ उड़ाई हैं। दूसरा, ये जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरियत में तो बल्दियाती इलेक्शन होते हैं, आम आदमी तक इख्तियारात की मुंतकिली होती है। ये सारी जमातें इस बात पर मुत्तफिक हैं कि बल्दियाती इलेक्शन नहीं करवाने, और यही वजह है कि कभी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर तो हो जाते हैं, लेकिन वैसे ये होने नहीं देते। ये चाहते हैं कि इनके वज़राए आला, इनके MNAs MPAs और मिनिस्टर्स के हाथों में सारे इख्तियारात हों। आम आदमी जिस तरह तरक्यात ममालिक में होता है, आम आदमी अपने गली मोहल्ले को ठीक ना कर सके, उसके पास इख्तियारात ना हो। तो नौजवान जो हैं वो इस बात को पहचाने कि नौजवानों को नालायक रखना, उनको जाहलियत में रखना, ये इन सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का मिशन है। वो इसलिए है क्योंकि इसी में इनकी बका है, इसी में ये लीडर होंगे।
اگر نقل اور رٹے والا تعلیمی نظام یہ سارے صوبوں میں نہیں نافذ کریں گے تو پھر یہ ان کا آکسفورڈ کے لہجے والا روب کیسے پڑے گا ان بچوں پر. اور دوسری بات یہ کہ آکسفورڈ کے لہجوں والا جو روب ہے وہ زمانے چلے گئے. اب کوئی انگریزی لہجے میں بات کرنے والے کو نہیں سنتا, کیونکہ نہ گانوں سے پیٹ بھرتا ہے آپ کا, نہ آپ کے انگریزی لہجوں سے آپ کا پیٹ بھرتا ہے. آپ نے ان کو گڈ گورننس آپ نے نہیں دی. یہ بتائیے گا کہ آپ نے کا جو مینیفیسٹو ہے منشور ہے, اس میں یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف گلالئی کرپشن کے خلاف لڑے گی چاہے جو بھی ہو. اس وقت عاصم سلیم باجوہ پر سیریس ایلیگیشن لگے ہیں. اس ایلیگیشن کے حوالے سے آپ کی پارٹی کا کیا موقف ہے؟ آپ ان کے خلاف آواز اٹھائے گی یا نہیں, کہ دوسرے پارٹیز کی طرح آپ خاموش بیٹھیں گے کہ نہیں یہ لوگ؟ کہتی ہوں کہ اگر ایلیگیشنز آئے ہیں تو انہوں نے جواب دیا ہے. انہوں نے ایک پریس ریلیز جاری کی ہے اور اس وقت وہ سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین بھی ہیں. میڈم یہ بتائیے, آپ اس کو کافی سمجھتے ہیں, مطلب جو تردید ان کی جانب سے ان کو اپنا جواب دینا چاہیے. ان کے اوپر جو الزامات لگے ہیں ان کو جواب دینا چاہیے, کیونکہ احتساب جو ہے وہ سب کا ہونا چاہیے. احتساب چاہے وہ سیاستدان ہوں, چاہے وہ جنرلز ہوں, چاہے وہ میڈیا والے ہوں, چاہے وہ ججز ہوں, سب کا احتساب ہونا چاہیے. یہ ایک انصاف والی بات ہے. دوسری بات میں یہ کہتی ہوں کہ اس میں ایک تھوڑا سا ایک پوائنٹ آپ یہ بھی ذرا دیکھیں کہ اتنا اپنے آپ کو آپ ایک ناواقف جو ہے وہ مت بنائیں. پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ ہمیشہ سے ایک انہوں نے اپنے مفادات کی سیاست کی ہے, اور اس مفادات کی سیاست میں آپ کو پتہ ہے کہ نواز شریف نے ایک دفعہ یہ نعرہ لگایا تھا کہ میں شیخ مجیب الرحمان بن جاؤں گا, کیونکہ ان سے کسی نے یہ ڈیٹیلز مانگی تھی کہ آپ اپنے اثاثوں کی تفصیلات جمع کروائیں. تو اس قسم کا خطرناک نعرہ جو شخص لگا سکتا ہے, یا وہ جو کچھ لوگ پاکستان کو توڑنے کی بات کر رہے تھے, ان کی پارٹیوں کے ساتھ آپ کو پیپلز پارٹی بھی نظر آئے گی, اس کے ساتھ آپ کو نون لیگ بھی نظر آئے گی, کیونکہ وہ پریشر ڈالنا چاہتے ہیں کہ اگر پاکستان کو توڑنا نہیں ہے تو پھر ہمیں آپ کچھ نہ کہو. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ نے پاکستانی عوام کے پیسے جو ہیں وہ آپ نے اپنے اکاؤنٹس میں جمع کیے ہوں, تو آپ نے ان کا جواب دینا ہے. مریم نواز نے بڑا غلط سبق پڑھایا قوم کو. جس دن ان کی پیشی تھی کہ آپ نے یہ جو 700 کنال کی زمین ہے وہ آپ نے کہاں سے, آپ کے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ تو محترمہ جو تھیں وہ اس دن آئیں, مریم نواز, انہوں نے وہ اپنے کارکنان کو لے کر آئیں اور نیب پر پتھراؤ کروایا. یعنی یہ آپ قوم کو کیا پیغام دے رہے ہیں کہ جو چور جو ہیں وہ ججوں پر حملہ کر دیں, دوسرے چوروں کو ساتھ مل کر گروپ جتھا بنا لیں. تو یہ بڑے غلط سبق پڑھائے جا رہے ہیں قوم کو. یہ لیڈر آپ ان کو نہیں کہہ سکتے, یہ صرف اپنے مفادات کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں. اور یہ قوم اس بات سے بھی ہوشیار رہے کہ یہ جو فوج کے خلاف یہ جس طرح پروپیگنڈا کر رہے ہیں, اس میں یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے بات کر رہے ہیں. یہ پاکستانی قوم کو لڑوانا چاہتے ہیں اداروں سے, اسی طریقے سے جس طرح مشرقی پاکستان میں فوج سے لڑوایا تھا. تو یہ اس بات سے پاکستانی قوم باخبر رہے. ٹھیک ہے. 20 ستمبر کو لاسٹ کوسچن ہے میڈم, 20 ستمبر کو آل پارٹی کانفرنس ہے اپوزیشن کی, جو مطلب جو کانفرنس ہے, اس کے بعد جو معاملات طے پائیں گے یا احتجاج کرے گی حکومت کے خلاف, کیا آپ اس کی حصہ بنے گی, ہاں یا نہ؟ نہیں, میں نہیں سمجھتی کہ میں ان کا حصہ بنوں گی, کیونکہ میں ان ساری جماعتوں کو مہنگائی کا, قرضوں کا, کرپشن کا میں ذمہ دار سمجھتی ہوں. میں لوڈ شیڈنگ کا بھی ان کو ذمہ دار سمجھتی ہوں. میں عوام کی بدحالی کا بھی ان کو ذمہ دار سمجھتی ہوں. میں نکاسی آب نہ ہونے کا بھی ذمہ دار ان کو سمجھتی ہوں. تو یہ لوگ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ یہ پھر ووٹوں کے لیے, کیونکہ شاید ان کو یہ پتہ ہے کہ پاکستانی عوام پھر جو ہے ان کو یہ گمراہ کر لیں گے. تو پاکستانی عوام کو ذرا سوچنا چاہیے اپنے طرز عمل کے اوپر کہ کیوں یہ لیڈران ان کو بے وقوف سمجھتے ہیں. تو اپنے آپ کو بے وقوف عوام نے شو نہیں کرنا. اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے سوچ سمجھ کر اس دفعہ انشاءاللہ تحریک انصاف گلالئی کو انہوں نے انشاءاللہ ووٹ دینا ہے. اور میں عوام سے یہ بھی کہتی ہوں کہ اپنے گھروں کی چھتوں پر تحریک انصاف گلالئی کے جھنڈے لگائیں, تاکہ ان کو پتہ چلے ان فراڈ پارٹیوں کو کہ تحریک انصاف گلالئی جو عوام کی جماعت ہے وہ میدان میں آ چکی ہے. بالکل, جیسا سراج الحق صاحب نے بھی کہا ہے کہ میں بھی ان کا حصہ نہیں بنوں گا, گلالئی صاحبہ نے بھی کہا کہ میں ان کا حصہ نہیں بنوں گا. یقینی طور پر آپ دونوں ایک پیج پر نظر آئے گی, اپوزیشن دوسرے پیج پر ہوگا. بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے عائشہ وزیر گلالئی صاحبہ, جنہوں نے بہت اچھے طریقے سے جو سوالات کیے گئے اچھی طرح انہوں نے جوابات دیے. تھینک یو ویری مچ فار یور پریشیس ٹائم. ایکشن ٹی وی سے عائشہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. تھینک یو.